رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا کلکم راعی و کلکم مسئول عن رعیته، خبردار تم میں سے ہر بندہ ہی نگران ہے، ہر بندہ ہی مسئول ہے، ہر بندہ ہی ذمہ دار ہے، ہر بندہ ہی جواب دہ ہے، اور اس کی ذمہ داری کے متعلق قیامت کو اس سے پوچھا جائے گا. پھر آپ نے آگے وضاحت کی، کہا جو مرد ہے اس سے اس کے اہل و عیال کے متعلق پوچھا جائے گا، اور جو عورت ہے اس سے اس کی اولاد کے متعلق، اس کے گھر کے متعلق پوچھا جائے گا، اور وہ مسئول نہ ہے، قیامت کو اس سے سوال ہوگا. یہ متفق علیہ حدیث ہے، نگرانی ہے، جواب دہی ہے، تصور محاسبہ ہے. جو اس کا لحاظ رکھ کے تربیت کر جائے گا انشاءاللہ قیامت کو بھی کامیاب ہو جائے گا، اللہ یہاں بھی مایوس نہیں کرے گا. بھی مایوس مت ہونا امیدوں کے سمندر میں.